As-salatu wa salamu ala al-Rasulillah wa ala alika wa ashabika wa ajma'in. Tamam mein baba wa sahabe Islam ko wa sab log par Eid Milad e Nabi se salam. Aam us sahabe ki sab log par aaj sare spend jaise Milad Sharif mein namaz pad rahe hain. Sari jan par Milad Sharif sirf aur sirf kisi ek fika di ya kisi ek soch school of thought di sirf Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam di ummat nahi milad hai milad te ashra ke jis time tak kainat nahi hui hai us time to milad da silsila hai aur Allah taala ne sabse pehle takhleeq ki Nabi Kareem sallallahu alaihi wasallam da noor farmaya جس طرح آپ سے پوچھا گیا آپ نے فرمایا اولا ما خلق اللہ سب تو پہلے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین آپ کا نور اور جس ٹائم آپ حضرت آدم علیہ السلام کائنات بنائی اس ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹھ مبارک سے اور جتھے جتھے حضرت آدم علیہ السلام جاندے پیچھے پیچھے فرشتے اس نور دی زیارت کر کے عبادت اور حضرت آدم علیہ السلام کہ میں جتنے جتنے جانا میرے پیچھے پیچھے فرشتے آندے نوں اتھے عبادت کر رہے اس ٹائم اللہ تعالیٰ کو عرض کر رہے یا اللہ کہ جتھے جتھے میں جانا اس ٹائم آپ سے دا نور دا ذکر اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا اس ٹائم اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اے آدم تھوڑی پیٹھ وچ میں اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دا نور تھوڑی پیٹھ اس ٹائم حضرت آدم علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یا اللہ میں بھی زیارت اس ٹائم اللہ تعالیٰ تو فرمانے تھے اپنے دونوں انگوٹھے جوڑ حضرت آدم علیہ السلام دونوں انگوٹھے جوڑ دیں آپ سے سندھے نور کی زیارت ہے آپ فرما کے اس وہ حضرت آدم علیہ السلام دی سنت جڑی اسی اج وی انگوٹھے چوم کے اکھیاں تے لیندے اور اے وہ ولادت ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت دا ذکر ہے جڑا کہ اللہ تعالیٰ بھی فرما رہا ہے اور حضرت آدم علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے نور دا ذکر بھی زیارت بھی اور چوم کے اکھیاں تے بھی اور اللہ تعالیٰ بھی سنت ہے کہ ایسی سنت دروش ہی پڑھنا جڑا کہ اللہ تعالیٰ بھی پڑھ رہے ہوں گا اور فرشتوں نے حکم دینا اور مومنین نے بھی حکم دینا اور ولادت دا ذکر حضرت آدم علیہ السلام نے چلتا حضرت شیس علیہ السلام کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سارے پیغمبر جتنے بھی بچے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لے کے سب نے اللہ تعالیٰ تو لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت تو پہلے سب نے ملا دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام دیکھو حضرت حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ مکرمہ اللہ تعالیٰ کا گھر بیت اللہ شریف تعمیر کر جس میں آپ تعمیر فرما رہے ہیں اور نال خود مستری بن کے اور نال مزدور بن کے اپنے بیٹے نوں نال حضرت ذبیح اللہ اور سنوں پتہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو ذبیح آپ دو ذبیح دی اولاد ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ایک حضرت عبداللہ کیونکہ اس ٹائم عرب دے وچ کلچر ہے ایک رواج ہے کہ اپنے بیٹے نوں ذبح کر دے اور ادھے بھی اللہ تعالیٰ نے وہ نور بچاؤنا ہے نسل بچاؤنی ہے اس وجہ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام دی جگہ تے جانور رکھ دیتا حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلا دیتی ہے انہوں نے کوئی پیچھے نہیں ہٹے کہ چاہے اگے بیٹا ہے کوئی بھی انہوں نے چھری چلا دیتی اللہ تعالیٰ نے معجزہ ایسا دکھایا کہ وہ آپ نے بیٹے کی جگہ دیتے جانور رکھ دیتا اور چھری اس نے پھر جڑی کیسی عید الاضحیٰ آپ کی سنت منائی ہے سنت ابراہیم اور جس ٹائم حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگ جلایا گیا تھا اللہ تعالیٰ نے اسی آگ نے ٹھنڈا اور ایسی کھلی نشانیاں کا جا کم برہان ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کھلی نشانیاں ہیں اور بے شک اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف معجزات نہیں عطا فرمائے بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک میں خود ہی معجزہ بنا دیا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تے تشریف نہیں لے کے آتے، ایسے ایسے واقعات ہوتے ہیں جس سے نور ہوتا. حضرت عبداللہ دی پیشانی مبارک ہے، اس علاقے سب تو بڑی عالم ہے، تورات زبور انجیل دیا گیا، وہ آ کے زیارت کہ اے حضرت عبداللہ تو میرے نال شادی کرو تاکہ جو نور جڑا ہے خاتون نبی جڑا پیغمبران دا سردار رہا میرے وچ ہو صاف ہو گئے کہ میرے جس طرح بات. اور جس سے حضرت بی بی آمنہ آپ نے جسم مبارک جانا، آپ کا جسم مبارک ایسا خوشبودار ہو گیا کہ مکے دی کئی عورتیں دور دور تک حیران ہو رہی ہیں کہ کتوں کتوں ایسے عطر منگوا رہے ہیں، ایسے پرفیوم منگوا رہی ہیں کہ ایسی خوشبو آسانی میں. وہ حضرت عبد المطلب آپ کو ساریاں پیش ہو رہی ہیں کہ اے مکہ دے سردار تھوڑی بہو کیڑا ایسی خوشبو کیڑا ایسی چیز استعمال کر دیے کہ اسی حیران ہو گیا کہ اسی شام کے جتوں کوئی تم پتہ مکہ مکرمہ ویسے بھی ایک ہابا ہی تجارت کا اور اس کے کافی قافلے آدھے آپ سے تجارت سمجھا کہ اسی کتنے قافلے آنے کتنے تاجر آنے اسی مہنگے تو مہنگا ڈھونڈ رہے سن ایسا میل ہی نہیں ایسی خوشبو. اور بی بی آمنہ جتنے جتنے تشریف لے کے جانے تلے پتھر کنڈے بھی بالکل روئی دے بالکل صحیح مفہوم ہے کہ جتنے جتنے آپ تشریف لے کے جانے اتنے اتنے پتھر بھی بالکل موم ہو اور آپ اتنے بدل میں سایا ہونا اور کنویں تو پانی بھرن والی ہے پانی خود بخود اتنے آ کے. اور باقی جس طرح عورتیں ہوں گی حاملہ ہوں گی یا دن قریب آدھے کوئی بوجھ ہوگا طبیعت ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نور کی ایسی برکت ہے کہ کوئی بوجھ کوئی تکلیف تک نہیں. اور جس ٹائم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پاک ہوتی ہے اس ٹائم ایسا نور خارج ہوتا ہے اور بی بی آمنہ فرمانی خارج ہم ملنی نہیں ہوئی تو میرے چو ایک نور خارج ہے اور شام دے محلات تک ہر چیز ہر چیز روشن ہو گئی اور میں ہر چیز کی زیارت کی. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام نے جتنی بھی اولاد چھو جتنی بھی پاک بی بی آئی ہیں چاہے وہ بی بی مریم آئے چاہے وہ بی بی آسیہ آئے چاہے بی بی اما حوا آئے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ٹائم ایک نرسنگ سٹاف کے طور پہ بھیج دی کہ جاؤ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہونے لگی ہے تسی بھی جاؤ زیارت بھی کرو اور جتنی برکات ہیں فیض و برکات بھی حاصل کرو اور جڑا نال تسی مدد عظمت مصطفی مرحبا مرحبا عظمت مصطفی مرحبا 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 یا رسول اللہ. اس قسم کے معجزات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسی برکت کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود پہلے اپنے رات کا ٹائم جس طرح ہو رہا سی بلال شریف بنا رہے اور یکدم آپ اپنے سارے انکیوں نو حوالیوں اٹھا دیں رات کے پہلے تسی اٹھو کوئی غفلت دی نیند نہ سویا اے علی رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت اور سارے اٹھو اور شکرانے دے سو سو سجدے کر اور سو سو سجدے کروائے سارے اور وہ ایسا میلاد مناونا ہے ایسا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آپ نے ہماری چاپڑے ایک محفل منعقد کرائی اور شکرانے دے نوافل بھی کروائے سجدے بھی کروائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی کیتا. ایسے میلاد برکت ہوئی کہ قرآن مجید چی اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام دی ایسی گواہی پیش کی اور ایسے معجزات پیش کی چاہے آپ کی ولادت ہوئے کہ ولادت ہوں کہ سارے جس طرح علاقے رہے وہ آگے کہ بغیر باپ نے کس طرح پیدا طرح طرح کی تہمت لاؤن لگے تو اس ٹائم بی بی مریم میں صاف فرمانی ہے تم میرے کو کیا پوچھتے ہو کہ جڑا بالکل ہر بچہ پیدا ہوا ہے نو مول اس کو پوچھو مدن کے سی کے بچہ کس طرح بول رہا ہے انہوں نے اپنے بچہ ورگا سمجھا انبیاء کرام نے تم اپنے ورگا اپنے بچے ورگا تے قتل نہیں سمجھتے کسے نبی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی شان ہی آلا ہے تسی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کوئی نبی ہوئے تسی کسی نے بھی انہوں نے طرح دا کوئی مثال نہیں دے سکتے آپ اس ٹائم بایاں ہاتھ اسے اپنے کنگھوڑے رکھ دیں دائیں ہاتھ نہ بلند بلانے اشارہ کر کے اور اپنی نبوت دا اور اپنی سچائی دی اور اپنی والدہ دی گواہی مست اے بھی ذکر قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے خوبصورت الفاظ آپ دا اس ولادت ایسا ہی کہ آپ دی ولادت تے سلامتی آپ دے اس دنیا تو ونجن تے سلامتی اور آخرت اٹھاون والے دن تے سلامتی
رہے انبیاء کرام بھی ایسی صرف و صرف تسی ایسی نہیں بلکہ قرآن مجید اور باقی کتب بھی جڑی جڑی تسی کتاب اٹھا رہے ہو چاہے زبور ہے انجیل ہے چاہے کوئی تورات ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حالانکہ تسی دیکھو کہ انہوں نے انتی جڑی یہودی ہیں بنی اسرائیل دے انہوں آپ نے بڑے تنگ کر دیا دیکھے ہی واقعہ تسی ایک دیکھو کہ انہوں نے بڑا ہی ستایا ہے اس باوجود جس ٹائم آپ دا فتح دا موقع اور فرعون نو شکست ہوئی اللہ تعالی دے حکم نال پورا سمندر جڑا ایجپٹ ہے وہ پھٹیا اور آپ اور اپنے امتیاں دے نال گزر گئے اس دا ایسا شکر ادا کرنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا پسند اور وہ یہودی ہر دسویں محرم نو روزہ رکھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دا ساڑھے زیادہ قریب ہے ساڑھے زیادہ حق کی انہوں نے محبت دے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سارے اپنے صحابہ کرام نے فرمایا کہ دس محرم دس محرم دا روزہ رکھو نال ہک اور ودا جو صرف دس دا رکھنے تو اسی نال ہک اور ایکسٹرا رکھو ود کے رکھو نوی دس میں رکھو تاکہ بڑھ کے وہ بھی آپ نے فتح دا وہ بھی عید دا دن منائے صرف جمعہ دا دن ہے اگر اس نے عید دا اگر دیتا گیا ہے رتبہ اور رمضان شریف دا اس وجہ تو باقی مہینے تو افضل ہے کیونکہ اسے قرآن مجید نازل ہے اور ربیع الاول شریف جیسے قرآن والا اللہ تعالیٰ دا محبوب تشریف لے کے اس کا کیا مقام اس کی عظمت ہے اس وجہ تو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مناونا صرف حیثیت ہے کہ ٹولے کر کے نہیں ہوتا صرف صرف مسلمانوں کا کام نہیں ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری تو پہلے پہلی خبر حیوانہ تک چرند پرند تک مچھلیاں تک پہنچ سکتی ہے آپ تو وہ بھی ذکر کر رہی ہیں وہ بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا ذکر کرنا ہی میلاد منا صرف انسانوں کا یا مسلمانوں کا کام نہیں ہے صرف آج کی صدی کا کام نہیں ہے یا صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری تو بعد کام نہیں ہے ایتی جس نے اللہ تعالیٰ نے تخلیق فرمائی اس تو لے کے قیامت تک اول تو آخر تک اے اللہ سلسلہ جاری ہے اللہ تعالیٰ سے سارے نیاز قبول فرمائے اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ولادت دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے وسیلے نال آپ نے نالین مبارک دے سب سے خصوصی کرم فرمائے سو جہان اہل بیت اطہار دے وسیلے نال صحابہ کرام دے وسیلے نال اولیاء کرام دے بالخصوص پیر صاحب نے پیر صاحب نواز نو ایسا رنگ چڑھیا جڑا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے کے آئے خلافت اور آپ نے اسی طرح ہی ختم نبوت پیرا خواجہ شمس الدین شمس العارفین صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ثانی ولی نواز کیونکہ جڑا نبوت ادا ہوا ہے حضرت ثانی ولی نواز دوارے چلا اس ٹائم میرے لیے شاہ صاحب نے حکم فرمایا آپ دے جتنے غلامان اور سادات اتنی زیادہ تعداد ہے خلفاء اور بلکہ شاہ صاحب بھی بیٹھے اور تسی جتھے جاؤ پاکستان جاؤ جس کونے جاؤ دنیا دے جس کونے جاؤ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے پی صاحب ایسا فیض اور ایسی کرم نوازی اللہ تعالیٰ دی ہے اور ایسا فیض بخشا ہے کہ جس کونے جاؤ جس ٹائم جاؤ کیونکہ میری گل ہوں امریکہ گل ہوئے کسی نال آسٹریلیا ہوئے ہانگ کانگ ہوئے وہ دن ہوئے رات ہوئے وہ ہر ٹائم کوئی نہ کوئی ذکر کوئی نہ کوئی محفل منا رہے اللہ تعالیٰ وہ ساری حاضریاں قبول فرمائے اللہ پاک ملک دے بھی کرم فرمائے ملک بھی سلامت ہوئے امت مسلمہ دی خیر ہوئے فلسطین اور جتھے جتھے مسلمان مظلوم ہیں جتھے جتھے ظلم ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہوں نے حفاظت بھی فرمائے مدد بھی فرمائے اور کفار نو ہدایت عطا فرمائے انہوں نے شرط رکھنا اور مسلمان ایسا اتحاد ہوئے تاکہ کفار کو میلی آنکھ نال ویکھ نہ سکے کسی مسلمان دا بال بھی نہ اس دھیان کرم فرمائے ربنا تو نفس دنیا سے تو وفلا کرتے سے تو اپنے اللہ وقت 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 وق